बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बे कायनात का लाख लाख बार शुक्र है, उसने हमें ज़िंदगी में एक बार फिर ये अजीम तरीन घड़ियाँ नसीब फरमाई। आज वो रात है जिसका इंतज़ार मोमिन सारा साल करता है और रमज़ानुल मुबारक की वो मुक़द्दस शब है जिसे उलमाए कराम, औलिया कराम, बुज़ुर्गान दीन और सूफिया कराम ने लैलतुल क़द्र की सबसे कवी निशानी करार दिया है। ज़रा सोचिए, सूरज ढलते ही रहमतों के दरवाजे खुल चुके होंगे। ये महज एक रात नहीं बल्कि ये तकदीरों के बदलने का वक्त है। क्या हम तैयार हैं इस पुकार का जवाब देने के लिए जो अर्शे मुअल्ला से बुलंद हो रही है? कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, लैलतुल क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। क्या आपने कभी गौर किया इसका मतलब क्या है? 1000 महीने यानी 83 साल और 4 महीने। एक इंसान की उम्र भी इतनी नहीं होती, मगर अल्लाह ताला की करीमी देखिए कि उसने हमें एक ऐसी रात अता कर दी। अगर कोई बंदा या बंदी इसमें सच्चे दिल से इबादत कर ले, तौबा इस्तगफार कर ले, अल्लाह का जिक्र कर ले, नवाफिल अदा कर ले, तो इसके नामा अमाल में 83 साल से ज़्यादा की मुसलसल इबादत का अजर लिख दिया जाता है। ये कोई आम सौदा नहीं, ये तो रब के साथ वो तिजारत है जिसमें सिर्फ नफ़ा ही नफ़ा है। अल्लाह फरमाता है, तुम मेरे रास्ते में 1 रुपया खर्च करो, मैं तुम्हें 10 गुना बढ़ा कर दूंगा। और आज की रात तो वो है जहां अजर की कोई हद ही नहीं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, अब फैसला आपके हाथ में है। रात शुरू होने में चंद ही घंटे बाकी हैं या शायद रात शुरू हो चुकी है। क्या आप इस कीमती वक्त को सोशल मीडिया की स्क्रॉलिंग, फिल्मों, ड्रामों या फजूल गुफ्तगू में जाया करेंगे? क्या ये चंद घंटे की नींद हमारी अब्दी जिंदगी की कामयाबी से ज्यादा अजीज है? अपने दिलो दिमाग को झंझोड़ें। ये वो रात है जिसमें अपने गुनाहों पर नदामत के 2 आंसू बहा लिए जाएं तो जिंदगी भर के गुनाह धुल सकते हैं। आज सोने की नहीं बल्कि रब के सामने रोने और गिड़गिड़ाने की रात है। हदीस मुबारका में आता है, इस मुबारक रात में फरिश्ते गरोह दर गरोह जमीन पर उतरते हैं, यहाँ तक कि जमीन पर जगह कम पड़ जाती है। और सबसे बढ़कर फरिश्तों के सरदार हजरत जबरील अमीन अलैहिस्सलाम भी इनके साथ होते हैं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, फरिश्ते गलियों और घरों का चक्कर लगाते हैं और जो बंदा अल्लाह के जिक्र में, नवाफिल में या तिलावत में मसरूफ होता है, फरिश्ते उससे मुसाफा करते हैं और उसके लिए सलामती की दुआ करते हैं। अल्लाह ताला सब कुछ जानने के बावजूद फख्र से फरिश्तों से पूछता है, ऐ फरिश्तों, देखो मेरा बंदा क्या कर रहा है। फरिश्ते गवाही देते हैं, बारी ताला वो तेरा जिक्र कर रहा है, वो तुझसे मुआफ़ी मांग रहा है। कितना बड़ा अजाज़ है अर्शे इलाही पर हम गुनाहगारों का जिक्र हो। आइए अब हम इस अमल की तरफ बढ़ते हैं जो आज की रात आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। इशा और तरावी के बाद, लेकिन वितर पढ़ने से पहले आपने 4 रकत नफिल अदा करने हैं। नफिल किस तरतीब से पढ़ने हैं, ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा, समझिएगा और वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, क्योंकि अब मैं नवाफिलों का तरीक़ाकार और तरतीब बताने लगी हूँ। गौर से सुनिएगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, पहले 2 रकत नफिल सलातुल तौबा के अदा करने हैं, यानी रब ताला को आपने राज़ी करना है, अल्लाह से अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगनी है। सलातुल तौबा के 2 रकत नफिल अदा करने हैं और नफिल इस तरतीब से अदा करने हैं, सूरत फातिहा के बाद 7 मरतबा सूरत इखलास पढ़नी है, फिर रुकू सजूद जाने और इसी तरतीब से दूसरी रकत अदा करनी है। सलाम फेरने के बाद उसी जगह बैठकर 70 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह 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 का जिक्र करना है। फिर आपने अगले 2 रकत नफिल अदा करने हैं और ये 2 रकत नफिल दफ़ाउ बलियात और परेशानियों को ख़त्म करने के लिए पढ़ने हैं और नीयत इस तरतीब से करनी है, या अल्लाह, मैं इन नवाफिल के वसीले से अपनी परेशानियों का हल और तेरी रज़ा चाहता हूँ या चाहती हूँ। और ये 2 रकत नफिल इस तरतीब से अदा करने हैं कि सूरत फातिहा के बाद 11 मरतबा सूरत इखलास पढ़नी है और 1 मरतबा सूरतुल क़द्र पढ़नी है। इसी तरतीब से दूसरी रकत अदा करें। सलाम फेरने के बाद उसी जगह बैठकर या हय्यु या कय्यूम बिरहमती का अस्तागीस,
یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث، صرف 41 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے۔ یہ دعا پڑھنے کے بعد 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجت کے ادا کرنے ہیں، اور صلاۃ الحاجت کے نفل اس ترتیب سے ادا کرنے ہیں: سورۃ فاتحہ کے بعد 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، پھر رکوع سجود جانا ہے اور اسی ترتیب سے دوسری رکعت ادا کرنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین اللہ الصمد، اللہ تعالیٰ کے یہ 5 نام اکٹھے پڑھنے ہیں: یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین اللہ الصمد، یہ 1 مرتبہ ہو گیا۔ اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے صرف 100 مرتبہ رب تعالیٰ کے ان ناموں کی ایک آپ نے تسبیح پڑھنی ہے۔ جب آپ یہ 6 رکعت نفل ادا کر لیں، تسبیحات پڑھ لیں، پھر آپ نے اپنے سر کو سجدے میں رکھنا ہے۔ جس طرح ہم سجدہ کرتے ہیں، اپنے سر کو سجدے میں رکھنا ہے اور 21 مرتبہ اپنی مشکل کو، اپنی پریشانی کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے، اپنی مصیبت کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا ذکر کرنا ہے سجدے کی حالت میں 21 مرتبہ۔ جب 21 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل ان کلمات کو پڑھ لیں، پھر 21 مرتبہ ہی اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد کا ذکر کرنا ہے، اور 21 مرتبہ ہی اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار ان کلمات کو پڑھنے، اور پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے، اور پھر رب تعالیٰ سے خصوصی دعائیں کرنی ہیں، التجائیں کرنی ہیں سجدے میں سر رکھ کر۔ اگر آپ نے سر کو سجدے میں رکھا ہے اور آپ نے ذکر کیا ہے اور آپ کو لگ رہا ہے کہ ہم نے کچھ سانس لینی ہے، تو آپ اٹھ سکتے ہیں، اٹھ کے بیٹھ سکتے ہیں، اور سانس لینے کے بعد یا آرام فیل کرنے کے بعد دوبارہ سے سر کو سجدے میں رکھنے، اور سجدے میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ جب آپ رب تعالیٰ سے سجدے میں گناہوں سے معافی مانگتے ہیں، رب تعالیٰ سے سجدے میں مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ بڑا خوش ہوتا ہے۔ جب آپ اللہ کے سامنے سجدے کی حالت میں، یعنی جھک کر اور بے بس ہو کر، رو رو کر، گڑ گڑا کر التجائیں کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں، تڑپ کر مانگتے ہیں، تو رب تعالیٰ کی رحمت جوش مارتی ہے، اور آپ کے خالی ہاتھ اپنی رحمتوں سے رب تعالیٰ پھر بھر دیتا ہے۔ یاد رکھیے گا، تڑپ کر اپنے رب سے مانگے، اس رات رو کر مانگے، رونا نہ آئے تو رونے جیسی شکل بنا لیں، لیکن اللہ کے آگے بے بس ہو جائیں۔ مولا ہم کہاں پہ جائیں، ہم کس کے در پہ جائیں؟ تو بہت ہی غفور رحیم ہے مولا، اور تو نے خود فرمایا ہے کہ کوئی مجھ سے مانگے تو میں اسے خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ تو میرے پاک پروردگار، آج کی اس بابرکت رات کے صدقے ہم نے جو ذکر پاک کیا، اس ذکر کی بدولت میرے مولا، جس طرح تو نے نبیوں اور پیغمبروں کی مشکلات کو آسان کیا، آج ہم نے تیرے نبی کی سنت کو اپناتے ہوئے نوافل بھی ادا کیے، اور مولا ذکر پاک بھی کیا، قرآنی آیات بھی پڑھی، تیرے نبی پہ درود پاک بھی بھیجا۔ میرے مالک، اپنے نبی کے صدقے، نبی کے وسیلے ہماری تمام پریشانیوں کو ختم فرما، حاجتوں کو پورا کر دے، مرادوں کو پورا کر دے، اور آج کی اس بابرکت رات میں بے گھروں کو گھر عطا فرما، بے زروں کو زر عطا فرما، بے ہدایتوں کو ہدایت نصیب فرما، جو بے بس ہیں ان کا سہارا بن جا۔ میرے مالک، جو مدد مانگتے ہیں اپنے حبیب محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے، میرے پاک پروردگار ان کی غیبی مدد فرما۔ مولا ہمیشہ اپنا محتاج رکھنا، کسی کا محتاج نہ رکھنا۔ اے ہمارے پاک پروردگار، اس مقدس رات میں ہم نے سنا ہے کہ ہماری تقدیروں اور مقدروں کے فیصلے فرشتوں کے حوالے کیے جاتے ہیں۔ مولا ہماری قسمت اور مقدر میں خوشیاں، کامیابیاں، عروج اور ترقیاں لکھ دے۔ ہم سب کی قسمت سے پریشانیاں، مصیبتیں، الجھنیں ختم کر کے ہمیں خوشیاں ہی خوشیاں عطا فرما، کامیابیاں ہی کامیابیاں عطا فرما، بے اولادوں کو نیک و صالحہ اولاد عطا فرما، اور جن کی اولادیں بھٹک چکی ہیں مالک، ان کی اولادوں کو صراط مستقیم کے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور انہیں اپنے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا ہم سب کو پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اور سب سے بڑی بات شب قدر کی برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرما۔ اور مولا آج کی اس بابرکت رات میں ہم نے جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادت کی، اس عبادت کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرما۔
ہمارے دل کی مرادوں کو پورا فرما، ہم جو مانگتے جائیں ہمارا مقدر بنا دے، اور جو نہ مانگ سکیں بن مانگے ہی عطا فرما۔ مالک ہم جو مانگ رہے ہیں اگر ہمارے حق میں بہتر نہیں تو مولا تو بہترین کر کے عطا فرما، تو بہترین فیصلے کرنے والا ہے مالک، ہم تیرے ہر فیصلے پر راضی ہیں۔ اپنے لفظوں میں اللہ سے دعا کریں، رب تعالیٰ ضرور ہم سب کی مرادوں کو پورا کرے گا انشاءاللہ۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، کسی کی قسمت اور مقدر سنور جائے اور ہم سب کی مغفرت کا سامان ہو جائے۔ اللہ ہمیں اس رات کی مکمل برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔